बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, ईद मिलादुन नबी की पेशगी मुबारकबाद भी कबूल फरमाइए और ईद मिलादुन नबी के मुबारक मौके पर दो बड़ी खुशियाँ भी आपके लिए, दो बड़ी खुशखबरियाँ हैं। पहली ये है कि इमरान खान को फ़ौजी हिरासत में दिए जाने के हवाले से मिलिट्री ट्रायल के बारे में वजारत दिफा का जवाब आ गया है। दूसरी तरफ सऊदी अरब और चीन की तरफ से अडयाला जेल में असीर कैदी नंबर 804 को डटे रहने का इशारा देते हुए अगले साल के शुरू में नए आम इंतखाबात की एक बार फिर यकीन दहानी करवा दी गई है और ये कहा गया है कि आपकी उस जगह से मदद होगी जो आपके रहमो गुमान में भी नहीं होगा। इस हवाले से बलूचिस्तान के हवाले से एक बड़ी खुशखबरी है, वो नवीद भी आज हम आपको सुनाएंगे और ये भी बताएंगे कि हुकूमत ने पसपाई इख्तियार कर ली है। कौमी असम्बली और सेनेट के जो इजलास हैं वो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी किए जा रहे हैं। वफाकी काबीना का जो आज इजलास था आइनी तरमीम के हवाले से, वो भी आज मौखर कर दिया गया है, मुलतवी कर दिया गया है और सारा जो लाओ लश्कर था हमला करने के लिए आला अदलिया पर जमा किया गया था वो तितर बितर होकर अपने अपने घरों को वापस जा रहा है। बड़ी खुशखबरी नाज़रीन हम आपके लिए लेकर आए हैं कि जो आइनी तरमीम पेश करने का मामला है उसे मौखर कर दिया गया है गैर मुअय्यना मुद्दत तक। बड़ी खबर। इसके अलावा नाज़रीन इससे भी बड़ी एक खबर ये है कि इमरान खान की एक और बड़ी खुदाई मदद ये सामने आई है कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस में हामिद खान ने आज ये बड़ी खबर दी है कि मुल्क में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स को गुलाम बनाने की हुकूमती साजिश के खिलाफ 19 सितंबर से मुल्क गिर वकला तहरीक शुरू की जा रही है। बड़ी खबर नाज़रीन, 19 सितंबर से हुकूमत के खिलाफ, हुकूमती वारदात के खिलाफ मुल्क गिर वकला तहरीक शुरू की जा रही है। इस तहरीक का आगाज़ कहाँ से होगा और फिर ये बतदरीज पूरे मुल्क में कैसे फैल जाएगी और 26 अक्टूबर इस तहरीक का फ़ैसला कुन दिन कैसे होगा, ये सारी तफसील भी आज की इसी वीडियो में शामिल है जो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे और ये भी बताएंगे कि वकला कम्युनिटी ने वफाकी आइनी अदालत के हवाले से क्या अहम ऐलान किया है और किस हवाले से हुकूमत को ये चैलेंज दिया है कि उस काम के लिए सरकार को उनकी लाशों पर से गुजरना पड़ेगा। बहुत खौफनाक किस्म की आज प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, वो आपने अगर सुन ली है तो ठीक है, वरना उसकी कुछ तफसील आज हम भी शेयर करेंगे। नाज़रीन, एक और बड़ी खबर यह है कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और मोहतरमा बुशरा बीबी की 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में एहतसाब अदालत की तरफ से दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद किए जाने के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज अपील दायर कर दी गई है। ये आखिरी केस है जिसमें इमरान खान अभी अडयाला जेल में कैद हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये ज़मानत मंजूर होना इसलिए भी यकीनी है कि आइनी तरमीम का सबसे बड़ा हदफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहिबान ही हैं और इस जंग में जो हुकूमत जारहियत करने जा रही है आला अदलिया के ख़िलाफ़, इमरान खान बहुत बड़ा मोर्चा है हमारी आला अदलिया का, इमरान खान और पीटीआई और वकला। तो इसलिए इमरान खान के हवाले से ये गालिब इम्कान यही है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलीफ मिलेगा और ज़मानत हो जाएगी और वो सितंबर में ही जेल से बाहर आ जाएंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। नाज़रीन, आइनी तरमीम की मंजूरी के हवाले से हुकूमत ने फ़िलहाल अपनी मुकम्मल शिकस्त फाश तस्लीम कर ली है और आज इस हवाले से बुलाया गया इजलास जो था वफाकी काबीना का वो भी मुलतवी कर दिया गया है। कौमी असम्बली और सेनेट के जो इजलास हो रहे हैं उनके एजेंडे में भी आइनी तरमीम का मामला शामिल नहीं किया गया और जो रूटीन की थोड़ी बहुत कार्रवाई करके दोनों इजलास अब गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी किए जा रहे हैं। ये जो हुकूमती वज़रा हैं, मशीर हैं वज़ीर आज़म के, उन्होंने ये बाज़ाब्ता आज कह दिया है। यूँ समझ लें कि खेल ख़त्म, पैसा हज़म। नवाज शरीफ वापस लाहौर चले गए हैं और उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात भी नहीं की इस्लामाबाद में, इतने वो दुखी हैं या गमज़दा हैं। ज़राए का ये भी कहना है कि हुकूमती जमातों के अरकान पार्लियामेंट को इस्लामाबाद में हाजिर रहने का जो हुक्म दिया गया था
وہ بھی واپس لے لیا گیا ہے۔ اس لیے اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ شہباز حکومت نے صدر زرداری اور پیپلز پارٹی کی مدد سے اعلیٰ عدلیہ پر جو خوفناک لشکر کشی کی تھی، اس میں اسے مکمل پسپائی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اس لیے جو اہل وطن ہیں وہ عید میلاد النبی کی خوشیاں کسی بھی خوف اور خطرے سے بے پرواہ ہو کر منائیں، بلکہ اس روز شکر کریں کہ یہ خوفناک حملہ آئین پاکستان پر جو کیا جا رہا تھا اور جو ملک میں سویلین مارشل لا لگایا جا رہا تھا جمہوریت کے پردے میں، پارلیمنٹ اور حکومت کی بالادستی کے پردے میں، اس سے بچت ہو گئی ہے۔ ناظرین، مولانا فضل الرحمان کے ثابت قدم رہنے کی وجہ سے زرداری، نواز شریف اور شہباز شریف کو بدترین سبکی اور سیاسی سمجھ لیں کہ ایک بہت بڑی شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور مولانا نے اپنا وہ بدلہ لے لیا ہے جو پی ڈی ایم کا سربراہ بنا کر مولانا کو مختلف لانگ مارچز کے لیے استعمال کرنے اور پھر ٹیشو پیپر کی طرح پھینک دینے کے رویے کے ذریعے لندن مذاکرات کے موقع پر مولانا کو جب نظر انداز کیا گیا تو آج مولانا نے وہ بدلہ لے لیا ہے۔ ویڈیو کی تفصیل میں جانے سے پہلے ناظرین، ہم اپنے نئے آنے والے دوستوں کو یاد دلائیں گے کہ وہ اپنے اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ایسی ہی ایکسکلوسیو اور اپڈیٹ ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں اور کوئی اہم ویڈیو آپ کی نظروں میں آنے سے رہ نہ جائے۔ تو ناظرین، آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کے ملٹری ٹرائل کے خلاف جو پی ٹی آئی نے درخواست دی ہوئی ہے اس کی سماعت ہوئی۔ اس سماعت کے دوران جو حکومت کا نمائندہ ہے ایڈیشنل اٹارنی جنرل، اس نے عدالت کو بتایا کہ آج کے دن تک عمران خان کے ملٹری ٹرائل یا انہیں فوجی حراست میں دیے جانے کے حوالے سے وزارت دفاع میں کوئی اطلاع نہیں ہے۔ تو اس سے ناظرین، یہ جو خوف و ہراس پھیلایا گیا تھا اس کی حقیقت بھی کھل کر سامنے آ گئی ہے کہ عمران خان کو فوجی عدالت کے حوالے کیا جا رہا ہے۔ حالیہ دنوں میں جو صورتحال سامنے آئی ہے، اب پی ٹی آئی بھی نکل رہی ہے، اس میں جلسہ ہو رہا ہے، لاہور میں مینار پاکستان پر بھی جلسہ ہو رہا ہے، اور جو وکلا ہیں انہوں نے بھی اجلاس بلا لیا ہے، جس سے بھی آپ اندازہ لگا لیں کہ وہ وکلا تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں۔ یعنی ایک دن پہلے وکلا پہلے وہاں پر میدان سجائیں گے اور اس کے بعد پھر پی ٹی آئی میدان میں آئے گی۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں۔ حکومت ایک بڑا سمجھ لیں کہ لشکر کشی کرنے کے بعد پسپا ہوئی ہے، اس کے بھی نفسیاتی اثرات ہوں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ اگلے چند دنوں میں جو حکومت نے ایک خوف و ہراس کی فضا پیدا کر رکھی تھی، خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگ رہا تھا اور پنجاب میں پی ٹی آئی کو کچل دینے کے منصوبے بن رہے تھے، اور اب ہر حوالے سے پسپائی اسی طرح اختیار کی جائے گی جس طرح رات نواز شریف جب اسلام آباد کی طرف روانہ ہوئے تو وہ جارحانہ موڈ میں تھے کہ آج بس جا کے فضل الرحمان کو ساتھ ملا کے ہم آئینی ترمیم کر دیں گے اور سب کچھ تہو بالا کر دیں گے، جو مخالفت ہے سیاسی مخالفت اور عدلی اعلیٰ عدلیہ بھی، اور سب کچھ ملیا میٹ کر دیا جائے گا۔ لیکن آدھی رات کے بعد پسپائی اختیار کر کے انہیں واپس جاتی عمرہ جانا پڑا۔ تو ایسی ہی پسپائی آنے والے دنوں میں آپ کو نظر آئے گی، اور اس حوالے سے جو 25 اکتوبر ہے وہ فیصلہ کن دن ہوگا، اور 26 اکتوبر یہ جو وکلا تحریک شروع ہونے جا رہی ہے اس کے حوالے سے کیوں اہم ہے، تو وہ یہ سن لیں کہ آج جو سپریم کورٹ بار کونسل کی جو پریس کانفرنس تھی اس میں یہ کیٹیگوریکلی اعلان کر دیا گیا ہے کہ 26 اکتوبر کو پاکستان کے چیف جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے۔ ان کے علاوہ کسی کو بھی پاکستان کا چیف جسٹس تسلیم نہیں کیا جائے گا، اور اگر ایسی کوئی سازش یا کوشش کی گئی تو پورے ملک کے وکلا جو ہیں وہ کھڑے ہو جائیں گے۔ اور یہاں تک کہا گیا ہے کہ سپریم کو اگر آپ نے وفاقی آئینی عدالت بنانے کی کوشش کر کے سپریم کورٹ کا جو درجہ ہے وہ مقام ہے گھٹانے کی کوشش کی، اس کے پر کاٹنے کی کوشش کی، تو اس کام کے لیے آپ کو ہماری لاشوں پر سے گزر کر سپریم کورٹ تک پہنچنا پڑے گا۔ اس حد تک ناظرین بات کر دی گئی ہے، اور یہ بھی کیٹیگوریکلی کہہ دیا گیا ہے کہ جو آئینی عدالت ہے وہ ہائی کورٹس بھی آئینی عدالتیں ہیں اور سپریم کورٹ بھی آئینی عدالت ہے، اور آئین نے سپریم کورٹ کو سب سے سپریم جو ہے جوڈیشل باڈی قرار دیا ہے، سب سے سپریم عدالت قرار دیا ہے۔ اس لیے اس کا یہ جو منصب ہے، اس کا یہ جو مقام ہے، یہ چھیننے کی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہونے دی جائے گی،
اور جو وکلا ہیں وہ اس کے حوالے سے شدید ترین رد عمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے ملک گیر تحریک چلائیں گے، اور جس طرح پہلے سابقہ تحریکیں چلیں ان کا حوالہ دے کر یہ کہا گیا ہے کہ اس تحریک کو کامیابی تک رکھا جائے گا، اور جو کالا کوٹ ہے اسے وہ انڈرمائن کر رہی ہے یہ حکومت فارم 47 والی۔ اور یہ بھی کہا گیا کہ اس حکومت کا تو اپنا مینڈیٹ ہی مشکوک ہے، کیونکہ فارم 47 کی اکثریت اس وقت پارلیمنٹ میں بیٹھی ہوئی ہے، تو انہیں تو حق ہی نہیں بنتا کہ وہ کوئی آئینی ترمیم کرے، چاہے جائے کہ یہ آئین کی بنیاد ہلا دینے والی اتنی خوفناک ترمیم کریں گے جو بالواسطہ ملک میں مارشل لا لگانے کے مترادف ہے۔ بڑی زوردار آج ناظرین پریس کانفرنس کی گئی ہے، اور بالکل چیلنج کر دیا گیا ہے کہ اگر آپ میں ہمت ہے تو آپ سپریم کورٹ پر حملہ کر کے دیکھیں، پھر پہلے آپ ہماری لاشوں پر سے گزریں گے، اس کے بعد آپ سپریم کورٹ تک پہنچ سکیں گے۔ تو ناظرین یہ بڑا خوش آئند ہے، یہ بھی عید میلاد النبی کی ایک خوشخبری ہے، وہ اس لیے کہ جب تک عدالتیں آزاد ہیں تو انشاءاللہ العزیز پی ٹی آئی کو اور عمران خان کو یہ لوگ اپنی انتقامی کارروائی کا نشانہ نہیں بنا سکتے، ریلیف ملے گا۔ یہ آخری سمجھ لیں جو ہڈی ہے کباب میں، یہ قاضی فائز عیسیٰ بیٹھا ہوا ہے، اس کا جو آخری دن ہے وہ 25 اکتوبر ہے۔ 26 اکتوبر سے اس ملک میں حق و انصاف کی بالادستی کا ایک نیا سورج طلوع ہوگا، اور انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی کو بھی اور باقی تمام سیاسی جماعتوں کو بھی اور عمران خان کو بھی یہ جو انتقامی کارروائیاں ہیں ان سے نجات مل جائے گی۔ اور جو 8 فروری کا اصل مینڈیٹ ہے اور فارم 47 اور فارم 45 کا جو تنازع ہے وہ بھی انشاءاللہ العزیز 26 اکتوبر سے جو نیا دور شروع ہونے جا رہا ہے اس میں حل ہو جائے گا۔ تو ناظرین وکلا کمیونٹی نے جس غم و غصے کا اظہار کیا وہ ہم نے آپ کو بتا دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کے حوالے سے درخواست دائر تھی اس کے بارے میں بھی ہم نے آپ کو بتا دیا کہ وہ ضمانت دائر کر دی گئی ہے، اور انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد عمران خان باہر ہوں گے وہ اڈیالہ جیل سے، اور ایک تاریخی استقبال ہوگا، اور جس کا یعنی کہ پورے خطے کی سیاست میں ایک بہت بڑی وہ مثال بنے گا۔ ناظرین ایک اور اہم بات یہ ہے کہ یہ جو آئینی ترمیم ہے اس کے ذریعے کیا کھیل کھیلا جا رہا تھا، اس کے ذریعے ایک ایسا سسٹم ملک میں رائج کیا جا رہا تھا کہ جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ، چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ، چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ، چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ، ان کا سٹیٹس چیف جسٹس اور ایک آئینی عہدے سے کم کر کے چیف سیکرٹری اور آئی جی کے لیول کا کیا جا رہا تھا، کہ جنہیں اپنے منصب کے حوالے سے تمام تر حکومتی خوشنودی کی ضرورت ہوتی ہے، حکومت ہی انہیں اپوائنٹ کرتی ہے۔ جن چیف جسٹس صاحبان کو اور جسٹس صاحبان کا لیول بھی وہی ہو جانا تھا جو مختلف محکموں کے سیکرٹری صاحبان کا ہوتا ہے، اور اس لیے یہ نظر آ رہا تھا کہ اگر یہ آئینی ترمیم منظور ہو گئی تو پھر لسٹیں بنا کریں گی پارلیمانی پارٹیوں میں یا سیاسی جماعتوں کے جو اعلیٰ قیادت کے اجلاس میں کہ ان بندوں کو ہم نے جسٹس لگانا ہے ہائی کورٹ میں اور فلاں کو ہم نے چیف جسٹس لگانا ہے۔ جب یہ حالت ہو جائے گی کہ تمام جو جج ہیں ہائی کورٹس کے وہ سارے مختلف سیاسی جماعتوں کی خوشنودی کی وجہ سے آئیں گے، تو پھر وہ جسٹس کیا آگے جو بندے رکھے جائیں گے جو آگے پورے احکامات چلیں گے پوری جوڈیشری میں ڈسٹرکٹ لیول تک، تحصیل لیول تک جسے ہم ماتحت عدلیہ کہتے ہیں، تو وہاں پھر ان ججز کے، سول ججز کے، سیشن ججز کے، ایڈیشنل سیشن ججز کے، سینئر سول ججز کے جو تبادلے اور تقرریاں ہیں وہ بھی پھر وہ جج کریں گے جنہیں حکومت نے رکھا ہوگا، جنہیں حکومت نے کسی خاص اپنے مقصد کے لیے رکھا ہوگا، اور پھر حکومت کی مسلسل خوشنودی کے ذریعے ہی وہ اگلے مراحل تک یعنی ترقی کریں گے، چیف جسٹس ہائی کورٹ بنیں گے، سپریم کورٹ کے جج بنیں گے، وفاقی آئینی عدالت کے جج بنیں گے، کیونکہ ہر مرحلے پر انہیں حکومت کی خوشنودی کی ضرورت ہوگی، تو پھر وہ حکومت کی طرف سے آنے والے کسی بھی طرح کے جو تقرر و تبادلے کے حوالے سے ڈسٹرکٹ اور تحصیل لیول پر جو تقرر و تبادلے ہونے ہیں جج صاحبان کے، اس کو پھر انکار نہیں کر سکیں گے وزیر اعلیٰ کا اگر حکم آ گیا، یا وزیر اعظم کا، یا کسی وفاقی یا صوبائی وزیر کا۔ تو جب یہ حالت ہو جائے گی تو پھر جو ارکان قومی و صوبائی اسمبلی ہیں وہ اپنے اپنے علاقے کے، اپنے اپنے ضلع کے جو سول جج ہیں، جو سینئر سول جج ہیں، جو ایڈیشنل سیشن جج ہیں، جو سیشن جج ہیں، ان کے تقرر و تبادلے کے حوالے سے
वैसे ही सिफारिशें करवाएंगे और वैसे ही असर व रसूख इस्तेमाल करवाएंगे जिस तरह वो डिप्टी कमिश्नर के तबादले के लिए करवाते हैं, DPO के तबादले के लिए करवाते हैं, और मुख्तलिफ जो सतह के अफसरान हैं, DSP है, SP है, तहसीलदार, इनके तबादले में जिस तरह वो मुदाखलत करते हैं, इस तरह फिर ये मुदाखलत शुरू हो जाएगी लोअर लेवल तक। और फिर जब इस हवाले से उनके तकर्रर व तबादले के हवाले से मुतलका MNA MPA का इतना ज़्यादा असर व रसूख होगा कि वो वज़ीर आला के ज़रिए जब चाहेगा हाई कोर्ट से उनका कान मरोड़ देगा, तो फिर क्या होगा? फिर लोग इन अदालतों से इंसाफ लेने के लिए वकला के पास नहीं जाएंगे, वो MNA MPA के सेक्रेटरी या उनके चट्टी दलालों के पास जाएंगे कि जनाब जो पैसे हमने वकला को देने हैं वो चट्टी दलाल को दो, वो सिफारिश करवाए। जब MP MNA की कॉल आ जाएगी तो जिस जज को तकर्रर व तबादला ही उस MPA या MNA ने करवाया होगा उसकी फ़ोन कॉल पर वो क्या फ़ैसला नहीं देगा। ये पाकिस्तान के बाकी महकमों में तो ये कल्चर है। अब वो यही कल्चर अदलिया में भी लाना चाहते हैं ताकि पूरा मुल्क जो है वो उनकी ग्रिप में आ जाए, जिसलिए हमने कहा था कि इस मुल्क को वो पिंजरा बनाना चाहते हैं कि जिसको चाहेंगे आज़ादी मिल जाएगी, जिसको चाहेंगे पिंजरे में बंद कर दिया जाएगा। ये सूरत हाल है। इसलिए ये जो तरमीम है, मुजव्वज़ा आइनी तरमीम, ये बाकी आइनी यानी मुल्क के उस पर तो हमला है ही, जो आइनी ढांचा है, जो आला अदलिया है, उस पर तो हमला है ही। उसके साथ साथ जो लाखों वकला हैं, ये उनके पेट पर भी बहुत बड़ी लात मारने के मुतरादिफ है, क्योंकि फिर एक कल्चर बन जाएगा कि जनाब अदालतों में तो इंसाफ होना नहीं है, वहाँ तो वही फैसले होंगे जो MP MNA कहेगा, जो वज़ीर कहेगा। तो इसलिए बेहतर यही है कि जो थाने में ही किसी को पैसे दे दिलाकर आप अपना मसला हल करवा लें, अदालत में ये मसला जाना ही नहीं चाहिए। और जो मसले अदालत में चले जाएंगे उनके हवाले से भी लोगों की सोच यही होगी कि जो वकील को पैसे देने हैं, जो मुंशी को देने हैं, जो पेशियों पर खर्च होंगे, वो सारे पैसे क्यों ना किसी चट्टी दलाल को दिए जाएं जो MP MNA का ख़ास आदमी है, तो उससे MP MNA से वो सिफारिश करवाएगा और उन्हें रिलीफ मिल जाएगा। तो ये सूरत हाल पैदा होने जा रही थी इस मुल्क में। अल्लाह ताला ने बचा लिया है। दुआ करें कि ये मुस्तक़बिल में भी ऐसी कोई काविश, ऐसी कोई साजिश कामयाब ना हो। जो मज़ीद नाज़रीन अपडेट्स होंगी वो हम जल्द आपके लिए लेकर आएंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।